الحق اسکالرز اکیڈمی ایک ایسا خالص دینی ادارہ ہے جو گزشتہ 6 سالوں سے صبح 8 بجے سے 12 بجے تک درس نظامی یعنی عالم و مفتی کورس کروا رہا ہے خواتین کو باپردہ ماحول فراہم کرنے کے لیے دوپہر 2 سے 5 بجے تک علیحدہ کلاسز کا اہتمام کرتا ہے کام کاج کرنے والے افراد کی سہولت کے پیش نظر رات 9 سے 11:30 بجے تک بھی عالم و مفتی کورس کروایا جاتا ہے اس کے علاوہ انتہائی مصروف خواتین و حضرات تک علم دین کا پیغام پہنچانے کے لیے اتوار کے دن بھی صبح 10:30 سے 12:30 بجے تک 3 سے 6 ماہ نیز 1 سال کے مختصر کورسز کا بھی اہتمام کرتا ہے یہاں متعدد طلباء و طالبات بدریہ انٹرنیٹ آن لائن بھی علم دین سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں شرعی رہنمائی کے لیے دارالافتاء الحق کی سہولت بھی ہے جہاں تحریری بالمشافہ اور بدریہ فون شرعی مسائل سے آگاہی فراہم کی جاتی ہے